اسٹڈیز کے بارے میں یہ کہ یہاں پہ ساری انفارمیشن مل رہی ہے. اگر کسی کو پڑھنا ہے کسی بھی یونیورسٹی میں کسی بھی کنٹری میں تو یہاں سے انفارمیشن لے سکتا ہے. وہ پوری ڈیٹیلز بتا رہے ہیں آپ کو. جو کنسلٹنٹ تھے جو کنٹریز سے آئے ہوئے تھے بتا رہے تھے ہمیں ایم ایس کے بارے میں, بیچلر کے بارے میں, ہمیں فیوچر پلان ہمارا کیا ہوں گے, بیچلر کے بعد ہم فارن کنٹریز وغیرہ جا سکتے ہیں جو کہ اچھا پلیٹفارم ہے. سب دوستوں کو اپنے فرینڈس کو میں بتانا چاہتا ہوں, آپ مسٹ ایک یہ سیمینار اٹینڈ کریں, آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. بچوں کو اپنے فیوچر میں فیصلہ کرنے کے لیے اپنی تعلیم کا, اپنے کیریئر کا, اس کے لیے کچھ گائیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے. کنواں چل کے پیاسوں کے پاس جو آیا اس کی کوئی وجہ تھی. جوگدر جوگ اسٹوڈنٹ آئے, لارج نمبر ہے. آئی کین ناٹ بلیو کہ شاید اسلام آباد میں اتنا اچھا آڈینس لیول لینا بہت مشکل ہو جاتا ہوتا ہے. سوال چھوٹا سا تھا کہ بچوں کے اندر کیوریوسٹی ہے, اس کو لوکل لیول پر کوئی اٹینڈ نہیں کرا, تو آئی گیو اے بگ ہیٹس آف ٹو اے وی این کہ انہوں نے آئے, ایک پوری محفل کی ہے, اس میں سیمینارز ہو رہے ہیں, لوگ بات کر رہے ہیں, بچے سوالات پوچھ رہے ہیں, میں کیریئر چینج کر لوں, میں یونیورسٹی جا رہا ہوں مگر یہ چیز نہیں پڑھی جا رہی, انگریزی عبور نہیں ہو رہی, کتابوں سے کیسے دوستی پیدا کروں. تو آئی تھنک ایبن ہیز گون آؤٹ آف دا باکس اینڈ ہی کیم ایز اے ہوپ فار دا اسٹوڈنٹس آف پیشاور. دیٹ از آئی پیک وچ از دا پریمیئر انگلش لینگویج سینٹر ان کے پی فار دا اسٹوڈنٹس. اٹس نیو آف اٹس کائنڈ بیکاز اٹ وڈ ناٹ جسٹ آفر انگلش لینگویج کورسز انکلوڈنگ آئیلٹس, جی آر ای, ٹوپل and CAEs, but besides that we'll be offering and facilitating students in terms of having admissions in foreign universities, which do the top 100 universities across the globe.